نہیں، یہ جو نظام لا رہے ہیں مشرف سے بھی بدتر ہے، جو لا رہے ہیں اس سے بھی بدتر ہے. اس کا جو بلدیاتی سوچ ان کی ہے کہ جو ہم نے وہاں کیا تھا کے پی کے میں، تو وہ اسی طریقے سے ریپلیکیٹ کرنا چاہتے ہیں. تو اس کو ریپلیکیشن سے، یہ اس کے مزاج میں ہی نہیں ہے. تو وہ جو ویسے میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کروں، انہوں نے صرف ان اداروں کو توڑنا تھا، جو ادارے کھڑے ہیں مقصد سے ان کو توڑنا تھا. اس کے لیے وہ قانونی رستے نہیں ملے، تو انہوں نے ایک طریقے سے تمام وہ پہلے آرڈیننس کا سوچا، ان کو توڑنا تھا. دوسرے ادارہ کوئی ان سے بن سکتا ہی نہیں ہے، یہ بنے گا بھی نہیں. یہ میری آج کی پیشین کوئی نوٹ کر. یہ فرمائیے کہ بیٹنگ آرڈر اور بالنگ تبدیل ہونے کے باوجود بھی اگر ٹیم اچھی پرفارمنس نہ دے تو کیا سلیکٹر جو ہے وہ کپتان کو چینج کر سکتے ہیں؟ آپ تو کپتان کو بڑا فیور کر رہے ہیں کہ وہ پانچ سال کپتان ہی رہے، تو کیا سلیکٹر کو کپتان چینج بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بات سنیں، جو جس طرح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں وہ کپتان جو ہیں جس کمیٹی کے اندر، وہ اپنی کابینہ کو 10 دفعہ چینج کر سکتا ہے، لیکن وہ جس موقع پہ کر رہا ہے، جس طریقے سے کر رہا ہے، اس کے اندر ایک جو عمران خان کے اندر کی بات ہے، وہ سمجھتا ہے یہ پوری کرکٹ ہے. ہم کہتے ہیں نہیں سیاست ہے، یہ دو لفظ تو الگ ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں مانتا میں، یہ کرکٹ ہے. بھائی خدا کا نام مانو تو میں بڑے اچھے ہو کرکٹ کے اندر، لیکن جب آپ سیاست سے کرکٹ کی طرف جائیں گے یا کرکٹ سے سیاست کی طرف آئیں گے، آپ کو ایک بڑی مثال بتا دیتا ہوں، تو جاوید میاں داد آ کے کہے گا کہ بیڑا گھر کر رہے ہو، عمران خان بیڑا گھر کر رہے ہو کرکٹ کا. یہ تو مختلف چیزیں ہیں. وہاں وہ کپتان تھا، ورلڈ کپ جیت کے آئے بیٹھا ہے. اب صرف جاوید میاں داد نہیں، سارے کرکٹ کے جاننے والے جتنے ہی پلیئرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان تم نے تباہی پھیر دی ہے. اور واقعتاً جو چیز شروع کی ہوئی تھی حفیظ کاردار نے، چلتی رہی، کرکٹ بن گئی، انڈیا وہی کر رہا ہے، کاؤنٹی کی وہاں کے کھیلتے ہیں اور اس میں سے لوگ نکل آتے ہیں. دیکھیں نا جتنے ہمارے کھیلنے والے ہیں، یہ عمران خان صاحب وہ کہے مجھے پیسے کی ضرورت نہیں ہے تو کاؤنٹی میں کیوں کھیلتے تھے. اس لیے جو سلیکٹرز ہیں نا، ہماری تو جنگ یہ ہے کہ وہ اس کو، تو جس کو سلیکٹ کیا ہے، جن کو، اسی کو آپ چوتھے دن کہتے ہیں یہ سلیکشن ہماری غلط ہے. اور یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، وہاں لیاقت علی خان سے لے کر عمران خان تک سلیکٹر کی ایک ہی سوچ ہے، بنا دیتے ہیں بھٹو ہو، کوئی ہو، میاں نواز شریف ہو، جاوید آشفی ہو، بنا دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں نہیں غلطی ہو گئی ہماری، میں پروڈکشن، ہماری فیکٹری کی پروڈکشن خراب ہے، مارکیٹ سے اس کو اٹھا لو. تو جب 70 سال تک پروڈکشن آپ کی ریجیکٹ ہو رہی ہے، وہ سلیکٹر بھی ہیں کریٹ کرنے والے، تو بھئی اس فیکٹری کو بند کرو جہاں سے اتنی گندی پروڈکشن قوم کو مل رہی ہے، ملاوٹ والی، زہریلی، جہاں جو قوم کو تباہ کر دیتی ہے، کرپشن کرتی ہے، ان کو خدا کے لیے فیکٹری بند کرو جہاں بھی لگائی ہوئی ہے، دعویٰ نہ کرو. وہ اب عمران خان کو بھی سلیکٹر خوش نہیں ہے، اظہار نہیں کریں گے. ابھی اظہار کرنے کے طریقے بھی سامنے آ چکے ہیں. اچھا ہاشمی صاحب یہ بتائیے گا، کیا شہباز شریف صاحب وطن واپس آئیں گے اور کیسز کا سامنا کریں گے؟ جس طرح حکومت کے نمائندے کہہ رہے ہیں کہ اب وہ واپس آنے کی ان کی کوئی امید نہیں. دیکھیں میں، میری تو ان کے ساتھ ابھی کوئی گفتگو نہیں ہے. جب انہوں نے کہا ہے تو یقیناً پاکستان میں واپس تو آنا ہی ہوتا ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی حالات ہوں ان سب کو ایک موقع آنے والا ہے کہ
اکٹھا ہو کے دماغ ملا کے عمران خان کو بھی شامل کر کے, یہ دیکھیں عمران خان بڑھ کے مارتا ہے کہ میں ان این آر او نہیں دوں گا, بھائی آپ نے دینا کب ہے؟ پھر اسی میں اسی لفظ کی کو خلاف بات کرتا ہے کہ جی یہ میں نے تو کیس نہیں چلائے ہوئے, میں نے تو ایک بھی نہیں چلایا ان کے اوپر, مجھ سے ناراض کیوں ہو جاتے ہیں؟ تو پھر مانتے ہو چلائے کسی اور نے, مارے گا بچائے گا وہی, تم سے تو پوچھا ہی نہیں کسی نے, تو خود اپنی باتوں کی تردید دوسرے فکرے میں کر دیتے ہیں. بات ہے بھی صحیح, اس نے نہیں چلائے ہوئے, احتساب کوئی اور کر رہا ہے, اور اس یہ احتساب عدالت کے جو چیف صاحب ہے جو دندرا کے باتیں کر رہے ہیں, وہ بھی کسی اور کے برتے پہ بات کرتے ہیں, وہ بھی کوئی کسی کا اکاؤنٹیبلٹی ہوتی نہیں ہے کسی کے اشارے کے بغیر. تھوڑا سا ملکی حالات کے علاوہ وہ جو غریب عوام ہے اس پر بھی توجہ دیں گے, پٹرول کا ریٹ اور مہنگائی اور رمضان, اس پر آپ کیا؟ بیٹے میں تو بنیادی بات کر رہا ہوں کہ یہ ان کا مقصد جو ہے گفتگو کا, وہ جو سیاست کا وہ نہیں ہے لوگوں کے مسائل, لوگوں کی مشکلات نہیں ہیں, یہ اپنی کھیلیں کھیل رہے ہیں, رات دن کسی کو ہٹا رہا ہے نیا لا رہا ہے, یہ اپنی کھیلیں کھیل رہے ہیں. عوام جو ہیں ان کی پوزیشن جو ہے یہ آپ سب کے سامنے ہے. آپ مجھے ایک آدمی آپ میں بیٹھے میرے سمیت ہماری روٹی کا دو وقت کی روٹی کا کمانا کتنا مشکل ہے. ہم سب لوگ جو ہیں اب اپنے اے سی بند کر کے رہتے ہیں کہ خدا نے خواستہ اس کا بل آ گیا تو کیسے دیں گے. غریب تو ہم اے سی کے بلوں کو رو رہے ہیں, غریب کا تو اے سی نہیں ہے, غریب کا تو پیٹ کا ایندھن ہے, جہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے اس کی صحت ہے. آپ ہسپتالوں کی ابھی پوزیشن دیکھ لیں, چند دنوں کے اندر پورے لاہور میں پورے ادھر آ کے دیکھ لیں کہ کسی کو آپ لوگوں کی بات کرتے ہیں نا روی صاحب, میں نے سیاست کے اندر اس ملتان کے اندر سارے ادارے میں نے بنوائے ہیں, جو مجھے چیلنج کرنا چاہے بنا کر دے. میں نے نیشنل یونیورسٹی سے لے کر ایئرپورٹ جو ہے انٹرنیشنل بنانے تک ایک ایک چیز, 14 کالجز یہاں رکھوئے ہیں. پہلی دفعہ میں نے اپنی نواسی کا نام بھی دے دیا, لوگوں کو یہاں پہ بنائے ہیں, اور جہاں دیہاتوں کے اندر بھی 14 کالجز, 105 ہائی اسکول, کیونکہ ان کو تعلیم چاہیے, ان کو ذرائع چاہیے. لڑائیاں ہم کرتے رہے ہیں, زرعی یونیورسٹی ہے, کوئی اس ملتان کا سیاستدان, وہ خواہ مسلم لیگ کا ہو, خواہ پیپل پارٹی کا ہو, خواہ تحریک انصاف کا ہو, جو باتیں میں کر رہا ہوں وہ ان کی تردید کر کے دکھائے. اگر مجھے جا کے قادر پور راہ میں بھی کالج میں ہی ڈگری کالج بناتا ہوں, کوئی کلیم بھی نہیں کر سکتا. سارے میں نے بنائے, تعلیم کے, صحت کا, یہ کڈنی ہاسپٹل ہے, یہ کارڈیالوجی ہے, کوئی کلیم نہیں کر سکتا. ان کو پرواہ نہیں ہے, ان کی گیمیں اور ہیں, کسی بھی پارٹی میں ہوں اور گیمیں کرتے رہتے ہیں. یہ 1998 میں نے ایئرپورٹ انٹرنیشنل منظور کرایا, پھر بنتا رہا. پھر میں کہوں کہ میں پرویز مشرف کے خلاف ہوں, لیکن 2 ارب اسی کے دور میں آیا, مکمل ہو گیا تھا ایئرپورٹ. آپ جس کو چاہیں اس کا ہار پہنا دیں, تو میں روز روز تو یہ باتیں نہیں کروں گا, لیکن یہ حقیقت ہے کہ عوام سب سے زیادہ تنگ ہیں, اور اتنی بڑی مہنگائی جو آئی ہے اور جو آگے آ رہی ہے اس کا بندوبست انہوں نے کرنا تھا. ان کو پتہ تھا بقول ان کے کہ پچھلے سارا کچھ مٹا کے چلے گئے ہیں, انہوں نے لٹا دیا ہے, ہم آئیں گے ہم ٹھیک کر دیں گے. یہ کہتے ہیں جی ہم تو وہ قرضے وہ لے کے گئے تھے, ہم ان کا ابھی تک جواب دے رہے ہیں. بھائی تمہاری کون سی, جو آج مجھے بتائیں, کون سی معاشی ٹیم تھی جس نے آ کے ان مسائل کا حل کرنا تھا؟ تھی نہیں.
میں آپ کو کہتا رہا ہوں کہ ان کے پاس معاشی ٹیم یا تھنک ٹینکس نہیں ہیں. اگر ہوتے تو کیوں نکالا ہے ان کو, جو اپنے پارٹی کے تھنک ٹینکس تھے. ساری کی ساری کابینہ جو ہے وہ ضیاء الحق کی کابینہ ہے. یہ عبدالرزاق داؤد ہو, دوسرے ہوں, تیسرے ہوں, حفیظ شیخ جو ہے وہ پیپل پارٹی کے دور کا وزیر. ان کے جس آدمی کے پاس اپنی ٹیم ہی نہیں بنی ہوئی تھی, کوئی آئیڈیا ہی نہیں تھی, وہ تھنک ٹینک. اب اس سے بڑا جھوٹ کیسا میں عمران خان کو کہوں گا کہ وہ جھوٹ نہیں بولتا, لیکن روز قوم کے سامنے کہتا تھا جس پر قوم نے اس کو ووٹ دیے کہ ہم نے کام کیا ہوا ہے, ہمارے تھنک ٹینکس ہیں. تو کہاں ہیں وہ تھنک ٹینکس, کب آئیں گے؟ وہ ہے ہی نہیں, ان کو تو نکال دیا انہوں نے. بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں, کرکٹ کے اوپر بھی جو انہوں نے باتیں کی وہ تو کرکٹ کا بابا آدم ہے. اگر بابا آدم کو بھی پوری کرکٹ کے لوگ کہہ رہے ہیں, اس کے بورڈ کے اندر, وہ اس کے بورڈ کے اندر بھی مارشل لا لگانا پڑ رہا ہے, کوئی ایک چیز تو ہونا. اس کے بورڈ کے اندر بغاوت ہو گئی, اس کو قانون کی بجائے کہا کہ اس کو بھی آرڈیننس کر کے ٹھیک کرو. ہاشمی صاحب آپ نے کہا کہ فیض مشرف کا نام لیا, فیض مشرف نے بھی تو واپس آنا تھا 1 مئی کو, وہ بھی بیمار ہو گئے. نہیں وہ کیوں, وہ آ جائیں گے, کیوں آئیں؟ پہلی بات تو یہ جنہوں نے بھیجا ہے وہ جب کہیں گے, وہ حقیقت یہی تھی کہ نواز شریف نے ایک مسئلہ کھڑا کر دیا, ورنہ وہ کوئی بھیجنے کی بات تو نہیں تھی, لیکن اس کو پھر بھیجا. اب اس کے بعد اس کے اندر ہمت نہیں ہے, حالانکہ پرویز مشرف اور عمران خان یہ تو ان کے کتے بھی سانجے ہیں. جیسے ہم ذمہ دار جس دوسرے دوست سے محبت کرتے ہیں تو اس کو کبھی گائے بھیج دیتے ہیں, وہ اپنی گائے دودھ والی ہماری طرف بھیج دیتے ہیں. ان کا تو ساری چیزیں بارٹر سسٹم کے ساتھ چلتا رہا, وہ تو مقدمہ واپس بھی لینا چاہتے ہیں اور شاید لے بھی لیں واپس, کیونکہ اس کے لیے شرف اتنا طاقتور تھا, رحیل شریف اس کا سب سے بڑا پروٹیکٹ کرنے والا تھا. آج کی پوری ہماری جو عسکری قیادت ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کرنے والی ہے. اگر اس کے اوپر بغاوت کا مقدمہ بنے تو وہ تو کامیاب ہو جائے گا, پھر اس کے بعد کسی اور کے لیے بغاوت کے مقدمے چلائیں, کیوں چلائیں؟ اس لیے وہ آرام سے مزے سے, اس کو کسی نے پیسہ پوچھا ہے اسے تمہارے پاس پیسے کہاں سے ہیں؟ یہ احتساب, یہ جلا وطنیاں, لوگ دھکے کھا کے باہر بھاگ جاتے ہیں. یہ شہباز شریف کی بات آپ کرتے ہیں, نواز شریف کی کرتے ہیں, کون ہے جو بھاگ کے نہیں گیا؟ حالات ایسے پیدا کر دیے جاتے ہیں کہ سیولین لیڈرشپ, ہمیں 100 اعتراض ہوں گے میاں نواز شریف پہ, اکاؤنٹیبلٹی کرتے پراپرلی, اس کی بجائے ایک 70 سال کی عمر کے جو, آپ مجھے بتائیں, ایک آدمی بیمار ہے, مجھے ایک حکیم کسی گاؤں کا, اس کی دوائی سے ٹھیک ہو گیا ہوں, تو میں بعد میں کہوں گا میں وہیں جانے کو تیار ہوں, اس نے مجھے سکون پہنچایا تھا. یہ کہتے ہیں جی وہ لندن کا نام کیوں لیتا ہے, مجھے یار بتائیں. میں آج آپ سے جو شروع میں کہنا چاہتا تھا, 10 سال سے میں فالج کی بیماری کا سامنا کر رہا ہوں, اس کا کوئی علاج نہیں ہے, فالج کا علاج نہیں ہے, اس کے خلاف لڑنا پڑتا ہے. یہ آج جو میری آواز ہے, آج سے 6 سال پیچھے یہ ایسی نہیں تھی. یہ میں میں نے صرف یہ نہیں کہ اقتدار کے خلاف لڑا ہوں, اپوزیشن میں رہا ہوں, میں اپنی ان بیماریوں کے خلاف خود لڑا ہوں. اس کی دوائی نہیں ہے, یہ خود مجھے کریٹ کرنا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. ٹانگ میری ختم ہو گئی تھی, بازو ختم ہو گیا تھا, یہ ایکسرسائز کے ساتھ آیا ہوں. میں جس جرأت اور ہمت سے فالج کے خلاف لڑا ہوں, یہ پاکستان کی تاریخ کا وحد کیس ہوگا کہ ایک آدمی, لیکن چونکہ فالج سے زیادہ میری قوم فالج زدہ جب ہونے لگتی ہے تو میں اپنا فالج بھول جاتا ہوں. میری قوم کو جب فالج زدہ کر دیا جاتا ہے, اس کے معیشت, اس کی معیشت,
اس کی سیاست، اس کی عسکری قیادت سب کو مفلوج کرنے کی بین الاقوامی سازشیں موجود کھڑی ہوں گی، تو پھر میں اس فارج کی وجہ سے میں اپنے بیڈ پہ لیٹ جاؤں گا؟ نہیں، میری ایک ہمت ہے، میں لڑتا ہوں، میں اس کے خلاف بھی لڑ رہا ہوں، اور معاشرے کی جو غلط باتیں ہو رہی ہیں، ہمارے اقتدار کی وجہ سے جو زیادہ مصیبتوں کے اندر قوم گری ہوئی ہے، روٹی کھانے کو نہیں ہے، بچوں کو پڑھا نہیں سکتے، بچوں کو تعلیم کے لیے دینے کے لیے فیسیں نہیں ہیں، وہ کہاں جائیں؟ ان کی جنگ ہم نہیں لڑیں گے، ہم نہیں بات کریں گے تو کون کرے گا؟ یہ اقتدار کی جنگ تو ہر کوئی لڑ لیتا ہے، میں تو اقتدار سے باہر بھاگتا ہوں، میں میاں نواز شریف صاحب سے 4 دفعہ میں نے استعفیٰ لکھ کے دیا کہ میں نہیں رہنا چاہتا تھا، شہباز شریف صاحب نے کہا وزیر بنے، ان کو کہا کہ میں نہیں بننا چاہتا، میں نے عمران خان کو کہا کہ میں پارٹی کا عہدہ نہیں لوں گا، انہوں نے مجھے زبردستی دیا، ایک آدمی اس پارٹی کا بولے کہ میں نے عہدہ مانگا تھا، میں عہدوں کے پیچھے نہیں بھاگتا، میں میری قوم کو مفلوج کرنے والے جو ہیں میں ان کے خلاف جنگ لڑتا ہوں، اپنے فالج کے خلاف تو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، آپ دیکھتے ہیں کہ میں کیسے کیسے باتیں کر سکتا ہوں، تو اس میں آپ کی میموری نہیں رہتی، کبھی آپ نے سوچا کہ میری میموری گم ہو گئی ہے؟ کبھی محسوس کیا آپ نے؟ آپ جب سوال کرتے ہیں اس کا میں جواب وہاں سے دیتا ہوں، اس کی پوری کہانی سناتا ہوں، تنگ آ جاتے ہیں ہمارے کیمرے والے بھی کہ چلنا تو یہ کہیں بھی نہیں ہے، تو 6 گھنٹے سے یہ تقریر پہ تقریر کر رہا ہے، لیکن میں یہ کرتا رہوں گا، یہ جو یہ چیزیں جو ہیں وہ کچھ بھی ہو جائیں یہ کرتا رہوں گا۔